Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum, dear students. Hamare paas hai Federal Board Class 9th Math New Book 2024. Exercise number 1.3 hai. Iska aaj question number 5 hai hamare paas. Kehte hain ki the hiking club went on a 7-day trip. Yani ek hiking club jo hai wo 7 dinon ki trip pe nikal gayi. Each day they hiked between 5.5 and 7.5 miles. روزانہ وہ کیا کرتے تھے پانچ اشارہ پانچ سے سات اشارہ پانچ مائلز تک وہ ہائکنگ کرتے تھے It is reasonable to assume that clubbing the days the club hiked یعنی کیا یہ کہنا درست ہوگا کہ جو clubbing days ہیں اس میں جو ہائکنگ کلب ہیں انہوں نے ہائک کی ہے A less than 35 miles یعنی 35 مائل سے کم انہوں نے کی ہے بی بٹوین 35 اینڈ 55 مائلس 35 اور 55 مائلس کے درمیان انہوں نے ہائک کی ہے سی ایکولی 55 مائلس یعنی 55 مائل ہی انہوں نے ہائک کی ہے اور ڈی مور دین 55 مائلس 55 مائل سے زیادہ کی ہے ڈی تو ان چاروں میں سے کون سا صحیح ہے ہم نے یہ بتانا ہے تو اس کے لیے ہمیں اس کا جو ہے سیون کو ہم نے ملٹیپلائی دینا ہے ایک دفعہ 5.5 کے ساتھ جو منیمم ہوگا اور دوسری دفعہ 7.5 کے ساتھ جو میکسیمم ہوگا تو آئیں ہم اس کو سولو کر لیتے ہیں تو ہمارے پاس ایکسرسائز 1.3 کا سولوشن ہے دا کلب ہائکڈ منیمم ہم معلوم کریں گے تو اس کو ہم کیا کریں گے 7 ملٹیپلائی بائی 5.5 کریں گے یعنی جو منیمم وہ واک کرتے تھے 5.5 تھے تو یہ ہمارے پاس 38.5 آتا ہے دا کلب ہائکڈ میکسیمم ہم کیا کریں گے 7.5 دیا ہوا ہے تو 7 ملٹیپلائی بائی 7.5 کریں گے تو یہ ہمارے پاس 52.5 آ رہے ہیں اب جو آپشنس ہیں چار ان میں اے لیس دین 35 مائلس اب دیکھیں یہاں پر ہم نے جو سولوشن نکالا ہے اس میں 35 سے لیس دین کوئی آنسر نہیں ہے تو یہ نہیں ہے اچھا بی تھوڑی دیر آپ رہنے دیں سی یہاں پر کے لئے ایکولی 55 مائلز 55 مائلز کے برابر یہاں پر زیادہ 52 ہے اور کم سے کم 38 ہے تو یہ بھی ہمارے پاس نہیں ہے ڈی ہمارے پاس ہے مور دین 55 مائلز 55 مائلز سے زیادہ تو 55 مائلز سے زیادہ بھی یہاں پر نہیں ہے تو آپ بی دیکھ لیں بیٹوین 35 اینڈ 55 مائل ہے یہ تو 35 اور 55 مائل کے درمیان تو یہاں پر یہ ہمارے پاس 38.5 سے 52.5 تو یہ راؤنڈ ابارٹ تاریباً تاریباً یہ اسی رینج میں آتا ہے تو ان میں سے جو ریزنیبل جو زیادہ قریب آنسر ہے وہ ہمارے پاس بھی ہے جاتے جاتے وڈی کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں شکریہ